سجد وجهي الباري الفاني لوجهك الدائم الباقي، سجد وجهي الذليل لوجهك العزيز الجليل، سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير، سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعظامي ولحمي ودمي، وما قنت الأرض مني لله رب العالمين. اللهم عد على جهدي بحلمك وعلى فقري بغناك وعلى خوفي بأمانك وعلى ذنوبي بعفوك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أدرى بك في نحر عدوك وعدا يوميائك، أعوذ بك من شرهم فاكفنيهم بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من فراعنة عبادك وطغاة خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ومقاما. ربنا عليك توكلنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
إله العالمين، يا أرحم الراحمين، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا بيت الله الحرام نرب، يا ركن أني مقام نرب، يا مشاعر عظام نرب، يا محمد المصطفى نيني عترة طاهرة نين دعاة كرام نرب، يا مؤمنين نرب، أمي ترى عباد مؤمنين، ترى دربار ما نادمين مستغفرين، يا هو شي أمي ترى بندا وشي أقل الأقلين شي أذل الأذلين شي مثل الذرة أو دونها مگر تارا بندا ہوشی تاری رحمت نہ دربار میں آیا شی تو کوئی نے محروم نہ تھی راک تو ہم نے رحمت کر دی اے پروردگار تو ہمارا گناہ بخشی دے جے اے مبارک دن نی حرمت سی عید الاضحی مبارک دن شے یوم الحج الاکبر شے عید النحر شے اے پروردگار عجب آ مبارک دنی شان عظیم چھے عید النحر عید نا تین حدود روحانیین عقل اول من رئیس اول انا عاشر انا النحر نا پانچ عید النحر پانچ پنجتن پر دلالت چھے تین انا پانچ عید النحر ایک وجہ ما حملت العرش يا صاحب العرش نا حملت شي يا پروردگار يا صاحب العرش ادنا ممسول شي انو عجب عظيم مقام شي مالك يوم الدين شي پوچھوا ما اوسي لمن الملك اليوم ادنو دين كنا واسدي تو كهوا ما اوسي لله الواحد القهار وجاء ربك في ظلل من الغمام يا شانش سلطان السلاطين قائم القيامة يا پروردگار يا دين انا ممسور انا هم وسيل ليش عيد النحر نعات ان عيد الاضحى كهيت النوت هاي نوما كون كداعي شي یہ بتاوے سے کیا دنوں نہ ممسول کون چھے بیسا لوگوں نہ حالت کی وہ چھے گمراہی میں بھٹکے چھے جانتا نتی عید کی بارے چھے کیونکہ عید نہ ممسول کون چھے نتی جانتا ادوات بتاوے چھے اے پروردگار ستیر دن بین العیدین جے تھائی چھے انہوں ہمیں وسیلوں لئیے چھے انہیں شهر الله نا شروع سي ايام التشريق نا اخير لك سودين يا سقلا مقامات نا هم وسيل وليشي حدود جسمانيين روحانيين نا وسيل وليشي ادي عيد الاضحى نا مبارك دين ما هم پروردگار تارا دربار ما آیا شي پہلے ہمیں عرض کریے شي کہ ہمارا مولا دو جہان عطا ہمارا کعبان قبلہ امام الزمان نانو دن تو مبارک نے محنہ کر دی انہیں امام الزمان نے معرفت نہ کرنا مومنین مخلصین نے تو آدنو دن مبارک کر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماوی تھی خطبہ میں پڑھی نے کہ عید الاضحیٰ نو دن کون سو دن چھے فرمایا کہ یوم السج والعج سج یہ سو کہ ذبیحت کرے نے خونی نہر جاری تھے بیان آیو کہ ذبیحت کرو لازم چھے جنہیں خدا ہے سکت آپی ہوئے انہیں ذبیحت کروی جو ہے اما ثواب گھنوں سے ذبیحت نہیں مانا ایک وجہ ماں ذبح کرے درجات میں چلے انہیں جے وقت ذبیحت کرے
تجھے خون نہ قطروں نکلے سے پہلا ہے نا سبب یہ ذبیح کرنا نہ گناہ و خدا بخشی رہے سے یہ نہ سبب ہے نہ درجات بلند تھائی سے اے پروردگار آج نہ مبارک دن میں ہمیں عرض کریے تو ہمیں ذبیحت کریے تو ہماری قربانی نے قبول کر دے ہمارا گناہوں نے بخشی دے جے قسم قسم نہ گناہ تھا ہوئے معاف کر دے جانی جو انہیں تھا ہوئے بھولما تھا ہوئے کوئی نے کم سخن کیا ہوئے انہ دل میں وساؤ جے معاف کری دے وہ گناہ معاف کر دے جنا سی عمر کتراتی ہوئے وہ گناہ بخشی دے دے جنا سی مصیبتوں اترتی ہوئے وہ گناہ معاف کر دے جنا سی روزی کتراتی ہوئے وہ گناہ معاف کر دے جنا سی بیماری معاوتی ہوئے پروردگار اے خیر الغافرین تو ہمارا ذنوب مغفورہ کر دے عیوب مستورہ کر دے رسول اللہ فرماوے کہ یوم السج والعج عج سو کہ تارا نزدیک دعا کرے تضرع ابتہال نہ ساتھے ہمارا مولا زین العابدین امام نے دعا عجب شانی ہمیں پری ہمیں تو انا ادنا غلام ہو شے انی دعا نو وسیلہ لین تارا در پر آیا شے تو قرآن مجید میں فرماوے شے يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة إيمان لهم اللوغو تم خداني تقوى راكو خدانا نزديك وسيلو لو دعا كريت وقت وسيلو لي يا پروردگار آج ہمیں تارا دربار ما پنجتن وسيلو لينا آیا شي محمد علي فاطمة حسن حسين محمد المصطفى سرور الكائنات سيد الانبياء والمرسلين اسلام دين لين آیا عجب شانی شریعت لين آیا یہ محجن و دعامت یہ محمد پہ دلالت چھے کعبان ممسول محمد چھے عجب انہ مقام چھے معایہ درس کرے چھے بیت من الاحجار عظم حرمتن ام المصطفى الهادي الذي نسب البيت اپترنا اج گھر منا ہوا چھے بیت اللہ انی حرمت زیادہ کہ محمد المصطفى جے نے نسب کی دا یہ نا ممسول چھے انا مقام عظیم چھے واللہ العظیم یہ محمد نو وسیلو لیے چھے یہ محمد حجت الوداع نہ پچھی غدیر خم میں بتاوے شے کہ مارا پچھی حقنا قبلہ علی شے امیر المومنین پر نس کرے شے فرماوے کہ وادر الحق معاہو حیث و دار جہاں علی پھرے وہاں حق نے تو پھراو جے قبلہ کعبہ علی شے مولود کعبہ علی شے جنا گھر میں فاطمہ چھے نو ہمیں وسیلوں لیے چھے پروردگار ہیکل نہ صاحبہ چھے عجب انہوں مقام چھے سیدت و نساء العالمین چھے انہوں بیوے شہزادہ حسن حسین خمسہ تتار زبد العصار والاکوار نو وسیلوں لیے چھے انہی نسل ما حسین انہی نسل ما باوا پچی فرزن اماما بعد امام تیا سنگلان وسیلوں لیے چھے عجب ایک ایک مقام چھے قرآن میں فرماوے وما منا الا له مقام معلوم ایک ایک نو مقام معلوم چھے زین العابدین بیت اللہ میں تشریف لاوے چھے فرض دا قرض کرے کیا کون آیا جو حجر اسود نے خبر پڑے کہ منے چومانے آیا چھے ہاں صاحب تو اینا قدم پر گیری جائے هذا الذي يعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم بيت الله انه والكيش
أي شأن مقامنا صاحب شيك كمامنا يا منزلت شي عظيمة معيد كاشي مستنصر من الله أنا باب الأبواب أجا منه مقام شي معرفة كرامي نكاشي كتمن بيت الله ديكوا هوي تاو مين بتاو تمين جي بهم کرتا تاي نئي آئي امام الزمان يا حقيقي قعبا شي هلما أريك البيت توقن أنه هو البيت بيت الله لا ما توهمت اے پروردگار یہ سنگلا امام و نوارث اکیسواں امام تھی ابو القاسم امیر المؤمنین نو وسیلو انا شہزادہ طیب العصر ولی الفتح والنصر نو وسیلو لو شوج ہمارا مولا کعبہ قبلہ شی انینا دعات متلقین ممسول و بیت اللہ ذو الاستاری اے سنگلا امام ہونا یہ وقت یہ پردہ ماچے بیت اللہ پر جے پردہ چھے ایک وجہ میں دعا تو یوا شان نہ دعا تو شی جے یہ پردہ سی معتصمین تھا ہی تو بیت اللہ سی ملتزمین مستجیرین تھے جائے اس اللہ دعا تو نو آج نا مبارک دن نا وسین ہو لئیے شی اے پروردگار ایک ایک دعائی نے یاد کری ہے پہلا شیر نہ زوئے تاکہ ان مدائی مولانا طاہر سیف الدین تیپن ماسلک امام زمان نے خدمت کی دی ان وارث مولانا برہان دین جنا چہرہ انور نے ہمیں دیکھتا امام زمان نے انور دیکھتا ان وارث باوا جی صاحب مستجاب دعا ان وسیلوں لئیے چھے آج نہ مبارک دن میں دعا ان وسیلہ لئیے چھے ان سایہ میں بیٹھی نے روضۃ النور نہ سایہ میں انوار نی برکات ہمیں لئیے چھے اے پروردگار ان ہمیں وسیلہ لئیے چھے بابا جی صاحب نے گھنا یاد کریے چھے اے پروردگار اس اللہ دعا تم وسیل و لینے آج نا عید الاضحیٰ نا مبارک دین نا مملوک و آن محمد مارا مولا امام الزمان غلام انے دعائی شو مومنین سکلا مارا ساتھے تارا دربار میں آیا چھے مساکین تاری طواف میں محتاج چھے اے پروردگار تو سنگلانی نوازی دے جے ہماری امیدوں نے تمام کری دے جے مارا مولا امام الزمانی تائیدنی سواری ماری طرف تو جاریہ ساریہ راک جے جنا سبب ہر موتن معرکہ ما تو ہم نے نصر عزیزن فتح مبین سی خاص کر جے اے پروردگار مسرات الفتح المبین تو ہم نے نصیب کر جے گنی شتابی نصیب کر جے اے پروردگار مومنین مومنات اینا چھوٹا چھوٹا فرزندو سگلان تو آباد شاد راک جے تاری حفاظت امان ماں راک جے سگلانی جملے امانی بن لے آو جے تے سگلان دلوں میں جے جے امید ہوئے پروردگار تو عطا کری دے جے تو رحمت سی نوازی دے جے تو سگلان برکات برکات اضعافا مضاعفا عطا کر جے بلا مصیبت سی تو سگلان محفوظین راک جے اے پروردگار جے جے امید ہوئے کوئی نے شادی نہیں امید اسے تو تمام کر جے جنا سی ایمان کامل تھا اسے فرزندی امید تو تمام کر جے ایمانی نسل آپ جے فرزند آپا ہوئے نیک بک نیک چلن ہوئے ان ایمانی تربیت کریے یہ سکلا بزرگوں نیک سیرت پر چلتا ہوئے اے پروردگار یہ سکلا فرزندوں اقدام نے صراط مستقیم پر تو ثابت رکھ جے اے پروردگار مومنین مومنات ارزاق میں تو واسعہ کر جے عید ماں سگلانے تو بخشی ستا کری دے جے
روزینا دروازہ کھولی آپ جی ہماری مشکلوں نے تو آسان کر دی اے پروردگار مومنی عزت نے تو سمالی رکھ جی کونو ایک بار بھی واقعو نہ تھا دنیا بلا مصیبت نو گھر چھے اینا گرم پون سی تو ہم نے حفاظت میں رکھ جی اے پروردگار عید الادحان مبارک دن سے یہ وقت ابراہیم نبی اللہ نے فرمان تھا کہ اسماعیل نے ذبح کرو انہی جگہ میں تو کبش نے اتارا ابراہیم نے کبش نے ذبح کی دا یہ سنت جاری تھی یہ ذبیحت نہیں ہوئے تھوڑا دنوں میں محرم الحرام نہ دیوس واؤ سے یہ ماں نامزد مسلمانوں رسول اللہ نے نواسا حسین نے ذبح کی دا بھوکا نے پیاسا اے پروردگار آنا دن میں ہمیں تارا نزدیک دعا کریے سے کہ دنوں میں ہم نے تو یاری آپ جی توفیق آپ جی کہ ہمیں ہمارا آنکھوں سی آنسو نی نہر و جاری کریے حسین نی مصیبت یاد کری نے وہ تین دن نہ بھوکا پیاسا یہ عاشورا نہ دن میں اصل نی گریمہ سجدو بجایو دلالت کی دی کہ نی نسل نہ تا روز قیامت امامت چھے تاکہ قائم القیامت تشریف لاو سے قیامت نہ صاحب دعا کی دی دعا تو پہ دلالت کی دی دعا میں مومنین حق میں دعا کی دی دینا سو آج ہمیں مومن چھے انشاءاللہ ہماری نسل بھی مومن مومن تھا سے حسین سجدہ میں دعا میں لعین شمر یہ حسین نہ ماتا مبارک نے بدن اتھر سی جدو کری نہ کو یا حسین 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 مومنین نے تو سعدا کر دیے شہدا صافین نہ زمرہ میں تو ہم نے حشر کر دیے مومن نے تو ہمیشہ خوش و خرم رکھ دیے ایک حسین نہ غم سوا کوئی غم نہ دکھاؤ جی تو ہماری امیدوں نے تمام کر دیا یوم حج اکبر نہ دن میں ہمیں تارا نزدیک ہم دعا کریے سے آج نہ دن میں سگلا مینا آوے سگلا نے منا حاصل تھا ہمیں تارا نزدیک آ جے ہم سوال کریے سے کہ تو ہم نے حج کی وار نصیب کر سے بیت اللہ نے ہمیں دیدار کریے تو
تو ہم نے حج نصیب کر دیے, عمرہ نصیب کر دیے, رسول اللہ نے مدینہ نصیب کر دیے, رسول اللہ نے زیارت کر دیے. قبت خضرا رسول اللہ نو مدینو فاطمہ بقیمہ امامونی زیارت نصیب کر دی. کربلا نجف کن فیکون تھئی جائے, کربلا میں حسین نی زیارت تو ہم نے نصیب کر دی, نجف میں امیر مومنین نی زیارت نصیب کر دی, مصر میں رسول حسین امت فاطمین زیارت انی مساجد میں نماز پر وہ نصیب کر دی, بیت المقدس میں انبیاء نی زیارت, خلیل الرحمن میں ابراہیم نبی نی زیارت تو ہم نے نصیب کر دی, مسجد اقصی میں نماز پر وہ نصیب کر دی, مسجد نبوی میں نماز پر وہ نصیب کر دی, بیت اللہ الحرام نہ نزدیک بین الرکن والمقام نماز پر وہ نصیب کر دی. پروردگار دعا تو زیارت یمن ماں ماں صاحبہ حرت الملیکہ نی زیارت جی جبلہ ماں حتیب ماں سیدنا حاتم سیدنا ادریس نی زیارت چھے, ہم دعا تو نی زیارت ہم نے نصیب کر دی, یمن ماں ہندوستان ماں دعا تو نی زیارت نصیب کر دی, روزہ طاہرہ میں طاہر سیف الدین مولا برہان الدین حقانی زیارت نصیب کر دی. اے پروردگار انہ حدود فضل دعا تو نہ انہوں بھی ہمیں وسیل علیہ چھے, فخر الدین شہید مولا نی زیارت نصیب کر دی, عبد القادر حکیم الدین مولا نی زیارت تو ہم نے نصیب کر دی. گلو عرصت ہے اے پروردگار, تم آیا کری آپ جی اے ارحم الراحمین. اے پروردگار آج نہ مبارک دن میں ہمیں جی دعا کرو شو, ماری نیک دعا ماں سکلا مومنین نے مارا بھاگیدار کر جی. اے پروردگار اپنی دعوت چھے ان کلمانی تو علیا باقی راگ جی, کافرین منافقین انہ کلمانی سفلا کر جی, دشمنوں نے زیر کر جی, ذلیل کر جی, خوار کر جی, عذاب وبیل چکھاؤ جی. اے پروردگار سگلانے جیم بیان آئیو قیامت نہ صاحب تشریف لاؤ سے, دشمنوں نے ذبح کر سے ہلاک کر سے سجین میں ناک سے, جے سگلا دعوت نے مٹا ہوا پر آمادہ سے انہ سے ہمیں برات کریے سے, انہ ہمارا موالی اتھانی ولایت میں اخلاص کریم ہے, تارا در پر ہمیں مانگی رہا سی, تاری رحمت طلب کری رہا سی, استغفار کری رہا سی, امید و مانگی رہا سی, تو ہم نے برکات سی نوازی دے جے. اے پروردگار ایمان کی نعمت پر تو یہ ہمارا بہتر آغاز کی دو, یہ نعمت عظیمہ انہوں ہمیں شکر کرتا رہیے, تاری بندگی میں زندگی گزارتا رہیے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, تاکہ جو وقت آخر وقت آوے نفس جسم سی پرواز تھائے تو کہاں جائے, کہ ثم محلها الى البيت العتیق, امام الزمانی شفاعت نصیب کر دیے, انہیں ہم نے تو امام الزمان زمرہ میں پہنچاوی دے جے, یہ ہمارا واسطے حقیقتا خاتمت بالخیر سے, حقیقتا عید سے, امام الزمان نہ ساتھی صاحب العرش نہ سایہ وسامینی, تو ہم نے اعلیٰ علیین طرف مرتقین کر دیے, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی رسولہ سیدنا محمد وآلہ الطاہرین, وسلم تسلیما متصلا الى یوم الدین.